باب الحجامتی علی الرأسی، سر پر حجامہ کروانا. حدثنا اسماعیل قال حدثنی سلیمان عن علقمہ انہ سمع عبد الرحمن الاعرج انہ سمع عبد اللہ ابن بحینہ یحدث ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتجم بلحی جمل. ابن بحینہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لحی جمل کے مقام پر جو جحفہ کے قریب ہے حجامہ کروایا. من طریق مکہ تھا، مکہ کے راستے میں. وہو محرم، آپ احرام کی حالت میں تھے. فی وسط رأسہ، اپنے سر کے درمیانی حصے میں. وقال الانصاری، اخبرنا ہشام بن حسان. انصاری کہتے ہیں کہ ہمیں ہشام بن حسان نے خبر دی. وہ کہتے ہیں اکرمہ نے. حدثنا اکرمہ تو عن ابن عباس، اور اکرمہ کہتے ہیں کہ ہمیں ابن عباس نے بتایا رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتجم فی رأسہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر میں حجامہ کروایا. تو یاد رکھیے کہ حجامہ کروانے میں جو پیچھے ہم نے باتیں ذکر کی ہیں، جو احتیاطیں بتائی ہیں، اور حدیث سے ہی جن چیزوں کے بارے میں پتہ چلا